मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व क़ौलुहुल हक़ आतिउल्लाहि व आतिउर रसूल उलुल अम्र मिनकुम। परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में इतनी खूबसूरत आया मुबारका हमें दी और हमको ये भी कह दिया कि ये निशानियाँ हैं ले आयातिल याकिलून, ये निशानियाँ हैं अक्ल करने वाले लोगों के लिए, ये निशानियाँ हैं फ़िक्र करने वाले लोगों के लिए। आपको सबसे पहले अक्ल व फ़िक्र के ज़ाविये में मैं आज के दिन की मुबारकबाद पेश करती हूँ कि मौला कायनात अलियन मुर्तज़ा वसी रसूल सकलैन अजायब किरदिगार के मज़हर और अजायबात आलम के मज़हर अलियन मुर्तज़ा की ज़ात अक़दस को ज़मीन के इस खित्ता ज़मीन पर उतार कर परवरदिगार आलम ने एक ऐसा इस्तेहकाम बख्शा है कि जिससे कायनात में मोहब्बत करने वालों की इस ज़ात अक़दस से एनर्जी कायनात तक उनके लिए राहबर बनती है। देखिए, अली की मोहब्बत सिर्फ सुनाने और बताने की नहीं है बल्कि फ़ायदा हासिल करने की है। आज तारीख़ ने आज बताया है हमें कि वो जो ताकत उस ज़माने में आज जो हम तारीख़ से पढ़ते हैं अलियन मुर्तज़ा के फ़ज़ाइल और कमालात, वहाँ तक तो हमारा इदराक इसलिए नहीं जानता। जो मोहब्बत करने वाले हैं वो समझते हैं कि हम मोहब्बत व अक़ीदत में ऐसा कर रहे हैं क्योंकि हमारा राब्ता नहीं है, और जो मुनाफिकत में या दुश्मनी में है वो अपने आप को ये समझते हैं कि हमने इतना बुरा भला किया कि नफ़रत करके शायद अपने कमाल को हासिल कर लिया। परवरदिगार आलम ने जब कायनात के सिलसिले को मुज़य्यन किया, बनाया, इसमें रौनकें बख्शी, तो उसने अपने नूर से, अब बहरे नूर किरदिगार में तो हर शय थी, कुछ न था तो मैं था, तो उसने सबसे पहले जब अपने हबीब को खल्क किया, मोहम्मद मुस्तफ़ा को, पहली खिलकत। आज हमें कहा जाता है, बाज़ लोग कह देते हैं कि जी रिसालत भी तो सबसे आखिर में आए थे, अगर अली आए थे तो वो क्या हुआ, रिसालत आखिर में नहीं आए थे। ये हमारी कम अक्ली है जो हम इस तरह बयान करते हैं। वो खलक़ल्लाह है नूरी, वो सबसे पहले आए थे, वो सिखाते रहे थे दुनिया को, और जब कामिल करना था तो तब सबसे बड़ा प्रोफेसर आयत उतरता है और उसने आकर हमको निजात के उस रास्ते पे लेके जाता है जहाँ से हमें ये हिकमतें किरदिगार की मिलती हैं, परवरदिगार की मिलती हैं। परवरदिगार आलम ने पूरे निज़ाम कायनात को मुरतब किया है। वो जानता है कि मैंने किस हस्ती को किस मकाम पर किस लिए खल्क करना है। इज़ा नफ़क़्ता मिन रूही, मैंने आदम का पुतला बनाया तो अपनी रूह को इसमें दाखिल किया, तो जब पुतले में रूह इलाही दाखिल हुई तो वो इस आलम में आ गया कि अब वो मुतहर्रिक हो गया। अब देखिए, परवरदिगार आलम ने हर चीज़ को वसीले के ज़रिए से कायनात में मुरत्तब फरमाया है। तो अब आदम का पुतला बना, फिर उसमें रूह गई। रूह क्या है? ये अम्र रब्बी है, ये तुम नहीं जानते। अब परवरदिगार आलम ने अम्र रब्बी के इतने मानी बताए और उसके बाद ये कह दिया कि मेरा एक ज़मीन पे अपने एक नबी को कि मेरा एक घर बनाओ। अम्र रब्बी बता रहा है और वहां पे वो ज़मीन पे एक घर बना रहा है। अम्र इलाही हम देख रहे हैं कि मुतहर्रिक हो रहा है, अंबिया की सूरत में आ रहा है, मुरसलीन की सूरत में आ रहा है, और जो आम गुनहगार लोग हैं उनकी इस्लाह के लिए यही ताकतें, यही अनवार, हर एक में अम्र रब्बी का ज़हूर है, हर एक में रूह है। लेकिन यही वो फ़र्क है जिसको आपको जानना और पहचानना है कि अम्र रब्बी के कमाल को हिदायत के लिए जब खल्क फरमाता है तो वो नूर, वो अनवार, उनकी रोशनी इसलिए कामिल होकर हिदायत का बाइस बनती है कि वो जद्दोजहद करते हुए उस मोहब्बत के साथ मुंसलिक रहते हैं कि जो तरवीज कायनात के लिए इस्तेहकाम कायनात का बाइस बनती है। अब अम्र ज़ात में है, अब अम्र रब्बी आपके पास है। अब अपने एक ऐसे अम्र रब्बी के हामिल को जिसको नबूवत पर फाइज करता है, तो मेरा खुदा फरमाता है कि ए मेरे प्यारे, अब तू मेरे लिए एक घर बना। हमने ये सिलसिला मुद्दतों से, सदियों से देखते चले आ रहे हैं, अंबिया को देखते चले आ रहे हैं, मुख्तलिफ आलम में मुख्तलिफ अंबिया आ रहे हैं, समझा रहे हैं, बता रहे हैं। एक वक्त ऐसा आता है जब वो हर एक को जितनी जितनी तरबियत दे सकता था वो दे के उस मकाम पर लाता है कि अब अपना घर बनवाता है, अब उस घर की तकरीम करवाता है, उस घर की इज्जत व अजमत बताता है, उस घर को मुक़द्दस बनाता है, मुक़द्दम बनाता है,
اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اس گھر میں ایک نور کو اتارتا ہے۔ اب دیکھیے، میں نے پہلے بھی کہیں آپ کے حضور میں ذکر کیا کہ جب اوپر سائنس یہ کہتی ہے کہ بلندیوں پہ جب نور ہے تو وہ ہمارے تصورات سے بھی بالا ہے، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ کئی ایسے سیارے ہیں 86,000 لاکھ سال یہاں پہ زمین پہ آنے میں روشنی کو درکار ہوتے ہیں۔ تو سوچئے کہ اگر پیور انرجی آ جائے، خالص آ جائے، تو اللہ میاں قرآن میں بھی بتاتے ہیں کہ اگر یہ قرآن ہی جو پیغام ہے وہی کسی دیوار پہ اتارتے تو وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ تو یعنی یہ وہ طاقتیں اور انرجیاں ہیں جو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالتی ہیں۔ وہ ذات ذوالجلال کے کمال کی انرجی، وہ ذات ذوالجلال کے کلام کی انرجی۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ گھر بنانے کے بعد جب ایک ایسی منزل اور موقع آتا ہے کہ فاطمہ بنت اسد اس نور مقدس کو لے کر کعبے کے پاس جیسے ہی پہنچتی ہیں تو وہ نور، وہ کامل، وہ طاقت، وہ انرجی، وہ انوائرمنٹ، وہ جو پاور آف انرجی آسمان سے آہستہ آہستہ چھنتی ہوئی اس مقام پر پہنچتی ہے کہ جہاں پر وہ اپنی کیپیسٹی کو، انوائرمنٹ کو اس طرح کم کر سکتی ہے کہ دوسرے وجود میں داخل ہوتی ہے۔ لیکن یہاں ہم نے یہ دیکھا کہ اس کی حالت یہ تھی، بہت غور سے اس چیز کو سنیے گا، کہ وہ اس عالم میں آتا ہے تو سوچئے کہ وہ کس وجود کو مقرر فرما رہا ہے، کن وہ منازل سے گزار کر لا رہا ہے کہ جیسے ہی فاطمہ بنت اسد آتی ہیں، کیا کہتا ہے اللہ؟ یہ اگر پہاڑ پہ ہوتا تو ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے۔ کیا کہتی ہے سائنس؟ کہ ہم تصور نہیں کر سکتے، وہ نیچے ابھی کچھ بلندی پر ہو تو وہ ہر چیز کو ٹکڑے کر دے، وہ کسی وجود میں نہیں آ سکتا۔ یہاں ہم نے دیکھا کہ ذات ذوالجلال کی وہ انرجی جب فاطمہ بنت اسد کعبے کی دیوار پہ آئیں تو دیوار نے، پتھر نے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بتا دیا کہ یاد رکھنا یہ وہ ایک ہمارا منسلک رابطہ اور حقیقت، یعنی قوت انرجی کا، وہ پاور کا، وہ یہ ایک ایسا مرکز ہے کہ جس کی اہلیت ہے کہ یہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے۔ قرآن مجید تمہیں بتا رہا ہے، ہمیں اس کا وجدان مل چکا ہے۔ تو آؤ دیکھو کہ یہ وہ نور آج فاطمہ بنت اسد لے کے کعبے میں اس گھر میں داخل ہونے جا رہی ہیں کہ پروردگار عالم نے دیوار کو پھاڑ کر بتایا کہ جو نور ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے وہ قوت الہی سے مزین ہوتا ہے کہ جو اگر ہم اس کا بیان دیتے رہے کہ یہ وجود میں نہیں آ سکتا، یہ پہاڑوں کو پھاڑ کے رکھ سکتا ہے، تو میں نے اس کے لیے یہ انتظام کیا کہ سب سے پہلے میں نے اپنے لیے جو گھر بنایا ہے، میں نے اسی میں اس نور کو، پتھر کو ٹکڑے ٹکڑے کر کر تمہیں بتا دیا ہے کہ یاد رکھنا قیامت تک کے لیے جہاں پتھر ٹکڑے ہو جاتا ہے وہ میرے انوار کامل کا وہ وجود ہوتا ہے کہ جو اختیار رکھتا ہے، کامل ہوتا ہے میری کائنات کی حکمتوں کو تکمیل تک پہنچانے کے لیے، کہ اگر ان سے منسلک رہو گے تو میری ذات کے ساتھ تمہارا متصل ہونا حقیقی بن سکتا ہے، اور اگر اس سے بے نیاز رہو گے تو کبھی بھی اس منزل پر نہیں پہنچو گے، خوف سے ٹکڑوں کے باہر کھڑے رہو گے۔ اب میں اس کو اپنے گھر میں لا کر اس تمام اعزازات کے حامل اس ہستی پیکر کو اس وجود میں ڈھال کر دنیا کو دینے جا رہا ہوں، تاکہ قیامت تک تمہاری یہ عقل و وجدان اس چیز کو تسلیم کر لے کہ پروردگار عالم تمہارا نہیں، تم حکمت کردگار کے محتاج ہو۔ آج ہم کسی کو بھی اٹھتے ہیں، جو بھی لوگ ایمان لائے، بے شک جو بھی مقدس ہے بہت اعلیٰ ہوگا، اصحاب کرام ہوں گے اور معتبر قطب ہوں گے، ولی ہوں گے، قلندر ہوں گے، راوی ہوں گے، حفاظ ہوں گے، لیکن یقین کیجئے حکمت پروردگار کو کائنات میں ترویج دینے کے لیے جس قوت کی ضرورت ہے، اس قوت کی نشاندہی پروردگار عالم نے یہ کرائی ہے کہ وہ کہیں بھی ظاہر ہو تو ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے ان چیزوں کے کہ جو اس نور کے اہل نہیں ہوا کرتے ہیں۔ تو پتھر نے ٹکڑے ہو کر تمہیں بتایا ہے کہ یہ وہ اپنے گھر میں داخل ہونے کے لیے اس نور کو یہاں سے دخول اس لیے ہو رہا ہے تاکہ تم اس فہم کو پا سکو
کہ پروردگار عالم نے اپنے وجود کو، اپنی صفات کو کس طرح کمال کے اس درجے پر فائز کر کے اپنے گھر میں اتارا ہے، تاکہ کل تم کسی بھی سیکھنے والے کو یہ نہ کہہ سکو کہ ہم اس کی کو فالو کر لیں یا اس کے ساتھ اپنی ذات کو منسلک کر لیں تو ہم نجات پائیں گے، کیونکہ روح جو آپ کے اندر ہے وہ امر ربی ہے، اور جو امر ربی ہے اس کو اولو الامر کی ضرورت ہوا کرتی ہے، جو کہ امر کے اوپر اولا ہوتا ہے، یعنی آپ کی روح تو امر ہے، اب اس کے اوپر اختیار رکھنے کے لیے اس سے اعلیٰ ایک اولا جو ہے اس کو اولو الامر کہا جاتا ہے۔ آپ کی روحوں کے اوپر اولا وہ اولو الامر ہے، جو رسالت ماں کو خلق کرنے والے نے علوم سے بہرہ کر کے اپنی حکمت سے ایک درب بھی عطا کیا کہ جاؤ اور امر ربی کو اولو الامر کے کمال سے کائنات میں پھیلا کر دکھاؤ۔ اللہ کی ذات اللہ کی ذات امر ہے، اور اس کا رسول اس کی ساری حقیقتوں کو تم تک پہنچانے والا، حکمتوں کو بتانے